قربان شدید کر پاک کلام کی تلاوت روشنی کی ضرورت نہیں,
کسی ایل ای ڈی بلب کی ضرورت نہیں، کسی فلڈ لائٹ کی ضرورت نہیں، اللہ کے نبی کا ہاتھ روشن ہو. آج وہ بہت سال نہیں ہے. اللہ نے حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ نبی علیہ السلام والسلام کو مدر زاد انڈوں کو بینائی عطا کرنے کا جو بوجھا آپ کے پاس تھا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بوجھات کے بارے میں قرآن کہتا ہے وَأَنفُقُ فِيهِ فَيَكُونُ طَيِّرًا بِإِذْنِ اللَّهِ وَأُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَسَ وَأُحْيِي الْمَوْتَى بِإِذْنِ اللَّهِ. اللہ کا نبی مردوں کو زندہ فرما دیا کرتے، اللہ کے نبی مادرزاد اندھوں کو بینائی دے دیتے، اللہ کے نبی مٹی کے پرندے بنا کے بھوت مار کے اڑا دیا کرتے، اللہ کے نبی کوڑیوں کو خوبصورت کر دیا کرتے، اللہ کے نبی بیماروں کو شفا عطا فرما دیا کرتے. یہ تمام کے تمام معجزات جتنے تشریف لے گئے، نبی کا وصال ہو گیا، معجزہ ختم. لیکن اللہ نے تیرے میرے نبی کے زمانے میں بھی فصل رکھا ہے، فصل رکھا ہے، ایک گیپ رکھا ہے. ایک نبی آیا یا تو دوسرا اسی زمانے میں آ گیا، یا نبی کے مثال کرتے ہی دوسرا آ گیا. ایک زمانے میں دو دو چار چار نبی بھی رہے، یعقوب علیہ السلام ہے، یوسف علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام ہے، ہارون علیہ السلام. ایک نبی بھی، ایک دور میں دو دو نبی، ایک دور میں چار چار نبی، ایک ہی کا علاقے کا نبی، ایک شہر کا نبی، ایک محلے کا نبی، ایک ملک کا نبی. لیکن جیسے ہی رب کائنات نے اس انبیاء کرام علیہ السلام کا پہلے بیچ کو جو آدم علیہ السلام سے لے کے عیسیٰ علیہ السلام تک تھا، اس زمانے تک اللہ کے نبیوں کا سلسلہ مسلسل جاری رکھا. عیسیٰ علیہ السلام کی مثال کے بعد، بلکہ آسمانوں پہ اٹھائے جانے کے بعد، مثال نہیں، آسمانوں پر اٹھائے جانے 600 سال کا گیپ بیچ میں رکھا، تاکہ پتہ چلے پہلے نبی اور تھے، یہ نبی اور. یہ گیپ جو آیا، اس کے بعد اب قیامت تک کی دیواروں تک کوئی گیپ نہیں ہے بیچ میں. اب قیامت تک ایک ہی نبی کا زمانہ ہے، وہ ہے تیرے میرے سونے نبی. اگر یہ زمانہ نبی کا ہے تو نبی کے پاس معجزہ بھی ایسا ہونا چاہیے تھا جو قیامت کی دیواروں تک رہتا. اللہ کی ذات نے اپنے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو آج سے 1441 سال پہلے قرآن پاک کی سورت میں ایک ایسا معجزہ عطا فرمایا ہے، دیواروں تک زندہ رہے گا. چاند ٹوٹتا ہوا تم نے میں نے نہیں دیکھا، سورج پلٹتا ہوا تم نے میں نے نہیں دیکھا، مردوں کو زندہ ہوتے آپ نے میں نے نہیں دیکھے، جانوروں کو بولتے تم نے میں نے نہیں دیکھا. کریم اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ٹوٹی ہوئی کنڈلیاں لے کے آنے والے صحابہ کو آپ نے میں نے نہیں دیکھا، آنکھیں جن کی نکل آئیں باہر ان کو جڑواتے ہوئے آپ نے میں نے نہیں دیکھا، ہانڈیوں کے اندر برکت پڑتے ہوئے آپ نے میں نے نہیں دیکھا، آٹو میں برکت پڑتے ہوئے آپ نے میں نے نہیں دیکھا، قوموں کو میٹھا ہوتے آپ نے میں نے نہیں دیکھا. یہ جتنے معجزے تھے یہ سارے کے سارے صحابہ کے نصیب میں تھے، انہوں نے دیکھا، اہل عرب نے دیکھا، اہل مدینہ نے دیکھا، اہل مکہ نے دیکھا، اہل شام نے دیکھا، ہر ایک معجزہ دیکھتا آیا. رب کائنات نے فرمایا زمانہ قیامت تک کے لیے ہے اس نبی کا، کیوں نہ ایک ایسا معجزہ بھی دوں قیامت تک آنے والے سارے امتی اس معجزے کو دیکھتے رہے.
یہ قرآن وہ معجزہ ہے، قرآن ایسا معجزہ ہے. 1441 سال ہو چکے ہیں اس کے چیلنج کو، چیلنج کو ببانگ طہر عدل اعلان، زمانے کے بدلتے حالات کے ساتھ ساتھ قرآن کا اعجاز، اس کی عظمت، اس کی شان اور بڑھتی جائے. صدیوں پہلے سائنس سوچ بھی نہیں سکتی تھی ماں کے پیٹ کے بچے کے کتنے وہ سٹیجز ہیں، پہلے کس حالت میں، پھر کیسی حالت ہے، سب اعلیٰ کا سب مدفع، یہ سارے درجات صدیوں پہلے قرآن نے بتا دیے. آج سائنس کہتی ہے کہ ماں کے پیٹ میں بچہ اس طرح پروان چڑھتا ہے، یہ کیا کمال کیا آپ نے؟ یہ تو ہمارے نبی نے قرآن میں پہلے بتا دیا، اللہ نے پہلے بتا دیا، بات تو وہ کرو نا جو پہلے نہ ہو. یہ کون سا ہے؟ وہ اسی لیے قرآن نے کہا وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُم صَادِقِينَ. محبوب ان سے کہو اگر تمہیں شک ہے اس بات، یہ اللہ کا کلام نہیں، لے آؤ اس کی مثال، ایک سورت دیا، ایک سورت، پھر سورہ اسراء کے 88 نمبر آیا مبارکہ، پھر چلیں فرمایا فرمایا قل ان اجتمعت الانس والجن على ان یأتوا بمثل هذا القرآن لا یأتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا. انسان ہی نہیں جنات کو بھی ساتھ شامل کرو، جن مل جاؤ، شیطان مل جاؤ، فرشتے مل جاؤ، سارا زمانہ مل جاؤ، مل کے کیا کرو؟ اس قرآن کی مثل لے آؤ، ایک دوسرے کی مدد کرو، ایک دوسرے کی مدد کرنے کے بعد قرآن کی مثل لے آؤ. قرآن کہتا ہے سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا وہ اس کی مثل نہیں لا سکتی. قرآن پاک کے خلاف 60,000 کتابیں لکھی گئی، 60,000 کتابیں، لیکن آپ اندازہ فرمائیں ان 60,000 کتابوں میں سے ایک کتاب بھی باقی نہیں ہے، قرآن آج بھی باقی ہے. قرآن کے خلاف ہر مذہب بولا، ہندو بولے، عیسائی بولے، سکھ بولے، یہودی بولے، ہر مکتبہ فکر بولا، آج کل کے دور کے اندر جتنی قرآن کی مخالفت کی جا رہی ہے اتنی سختی سے کبھی کسی دور میں قرآن کی مخالفت نہیں ہوئی، لیکن قربان جائے رمضان میں پھر یہی قرآن تلاوت کیا جا رہا ہے، نمازوں میں پھر یہی قرآن تلاوت کیا جا رہا ہے، جینے مرنے میں پھر یہ قرآن پڑھا جا رہا ہے. قرآن پاک اپنے پاک کلام میں فرماتا ہے فَأْتُوا بِعَشْرِ سُوَرٍ مِّثْلِهِ، سورہ ہود کے اندر ارشاد فرمایا ایسا کرو پوری سورتیں نہ لاؤ، اس جیسی 10 سورتیں لے آؤ. پھر فرمایا تم لوگ ایسا نہیں کر سکتے. پھر سورہ طور کے اندر ارشاد فرمایا، بلکہ سورہ یونس کے اندر فرمایا قل فأتوا بسور مثله، 10 سورتیں نہیں لے کے آ سکتے تو ایک کی سورت لے آؤ، قرآن جیسی ایک سورت لے آؤ. پھر فرمایا اگر یہ نہیں ہو سکتا فلیأتوا بحدیث مثله، سورہ طور کے اندر فرمایا اور نہیں تو سورہ اس قرآن پاک کی ایک آیت جیسی کوئی آیت لے آؤ. یار پہلے کہا کتاب جیسی کتاب لے آؤ، ممکن نہیں. 10 سورتیں لے آؤ، ممکن نہیں. ایک سورت لے آؤ، ممکن نہیں. ایک آیت لے آؤ، قرآن کہتا ہے ایک آیت بھی قرآن جیسی لانا ممکن نہیں. اللہ وحدہ لا شریک نے یہ قرآن پاک کا
اعتراض یہ رکھا ہے، رب کائنات نے اس قرآن نہیں دیا. مثال کے طور پر کتنی بھی کتابیں، یہ تمام کی تمام کتابیں موجود کیوں ہیں، لکھی ہوئی ہیں؟ اس دنیا سے جتنی کتابیں ہیں وہ ساری آپ غائب کر دیں، اس کے بعد بھی نہیں اسی طرح کتابیں لے کے آئے آپ لے لا سکتے. اللہ کی ذات نے قرآن کو کاغذ کا محتاج رہنے نہیں دیا، اللہ نے سینوں کے اندر قرآن کو محفوظ کر دیا. آج روئے زمین پر قرآن پاک جیسی ایک کتاب بھی نہیں ہے کہ اگر اس دنیا سے اس کے سارے نسخے ختم کر دیے جائیں، مٹا دیے جائیں، چھپا دیے جائیں، ایک سورت بھی ایسی، ایک کتاب بھی ایسی نہیں کہ بے عیب نہیں کتاب آ جائے. لیکن جناب الحمدللہ قرآن ایسا ہے کہ 12 سال کا حافظ قرآن آپ کو الحمد کی الف سے لے کے بنداس کی سین تک پورا لکھوا سکتا ہے. اللہ نے نزلنا علی قلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے حضور کے دل پر اس قرآن کو نازل کیا، اللہ نے حضور کے دل پر قرآن کو نازل کیا، اور اللہ نے آج بھی ہزاروں نہیں لاکھوں حفاظ کرام موجود ہیں جو سینے میں اس کو لے کے معاف. ہم مسلمان بڑے خوش قسمت بھی ہیں اور بڑے بد نصیب بھی ہیں. خوش قسمت ہم اس لیے ہیں کہ رب کائنات نے ہمیں قرآن پاک جیسی عظیم کتاب عطا فرمائی. بد قسمت اس لیے ہے کہ دنیا کا سب سے بہترین نظام ہونے اس کو نظام حیات کہہ لیں، زندگی گزارنے کا معاشی معاشرتی ہر لحاظ سے بہترین نظام اللہ نے ہمیں دیا ہے. ہمارے پاس ہونے کے باوجود صرف امپلیمنٹ نہیں کیا، ہم نے اس قانون کو نافذ نہیں کیا، جس کی وجہ سے آپ سوائے ہم رسوائے زمانہ ہو چکے ہیں. اب میں چند احادیث مبارکہ آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں. ابن ماجہ شریف کی ایک حدیث ہے، باب ہے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات گرامی نے ارشاد فرمایا، عن انس قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتیت لیلۃ القصر بی علی قوم، میں نے معراج کی رات دوران سفر ایک قوم کو دیکھا یا ایک قوم پر میرا گزر ہوا جس کے ہونٹ آگ کی کینچیوں سے کاٹے جا رہے تھے، جن کے ہونٹوں کو آگ کی کینچیوں سے کاٹا جا رہا تھا. میں یہ دیکھ کر جبریل سے بولا، جبریل یہ کیا ماجرا ہے، یہ کون سی قوم ہے جس کے ہونٹوں کو کینچی سے کاٹا جاتا ہے پھر یہ ٹھیک ہو جاتے ہیں، پھر کاٹ کے پھینکتے ہیں پھر ٹھیک ہو جاتے ہیں، پھر کاٹ کے پھینکتے ہیں پھر ٹھیک ہو جاتے ہیں؟ جبریل امین عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ کی امت کے وہ خطیب ہیں جو دوسروں کو دعاز کرتے تھے لیکن خود اس پر عمل نہیں کرتے تھے، اللہ کی کتاب پڑھتے تھے لیکن اس پر عمل نہیں کرتے تھے. اس روایت کو امام بحیقی نے بھی نقل کیا. اب سب سے پہلی خرابی کہاں سے چلی؟ یہ گنبد سے. اس گنبد پر نااہل لوگوں کو بٹھا دینے کی وجہ سے قرآن پاک کی تعلیمات ہماری زندگیوں پر اثر انداز نہ ہو سکی. یا یوں کہہ لیں، اب دیکھیں میں ایک الحمدللہ سب الحمدللہ اللہ کا احسان ہے، مفتی بھی ہوں، دنیا بھی پڑھی ہے، دین بھی پڑھی ہے، بے شمار پڑھا ہے، 26 سالہ میرا ایجوکیشنل کیریئر ایک دو دن کا ہے نہیں، ایک دو نہیں، 9 زبانیں اللہ تعالیٰ نے مجھے عطا فرمائی، میں بول سکتا ہوں. 40 سال سے زیادہ عمر ہے میری، آج تک میں نے اپنے گھر میں ٹی وی نہیں گھسنے دیا. میری بچیاں
تین ہیں تینوں قاریاں ہیں، بچیوں کو پڑھاتی ہیں، دو بچے ہیں دونوں قاری ہیں. میرے گھر میں یہ لعنت نہ ہونے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے کتنا احسان کیا، میری بچیوں بھی قرآن پڑھتی ہیں، ان میں صرف خود پڑھتی ہیں بلکہ آگے بھی پڑھاتی ہیں. مجھ پر احسان کیا ہے، مجھے کوئی چسکا نہیں ہے ان چیزوں کا. میرے گھر میں ہوتی تو مجھے چسکا پڑتا نا، کوئی ٹی وی ہوتی، کوئی کیبل ہوتا، کوئی اس طرح کی غذا ہوتی تو مجھے بھی چسکا پڑتا، چلو یار کشتیاں دیکھ لو، چلو خبریں سنو، چلو کوئی اور چیز دیکھو. نہیں ایسی کوئی چیز، ایسی لانا دینی خود بچوں کو بھی پڑھا سارا معاملہ کرتا. اب میں تو کہوں جناب ٹی وی دیکھنا جائز نہیں ہے، اب میں تو کہوں جناب یہ کشتیاں دیکھنا جائز نہیں ہے، اور میں خود گھر جا کے ٹی وی لگا کے بیٹھ جاؤں تو پھر میرا حشر کیا ہوگا؟ پھر یہ حشر ہوگا، یہ میرے ہونٹوں کو آپ کی کینچیوں سے کاٹا جائے گا. آپ کی کینچیوں سے کاٹنے کے بعد رب کائنات کبھی بھی کسی شخص کی بات کو اگلے کے دل تک نہیں پہنچاتا جب تک کہ اس کے دل سے نہ نکلے. تیرے دل سے نکلے گی، اس کے دل میں بیٹھے گی، میری زبان سے نکلے گی، تیرے کان میں رہے گی، بس ادھر سے سنا ادھر سے گیا. بتایا تو پہلا بیڑا غرق کیا ہے ممبر نے، ممبر پر بیٹھے لوگوں نے سب سے پہلے بیڑا غرق کیا ہے. امید اتنی جگہ دی، اتنی جگہ دی کہ عمل بالکل ختم ہو گیا، اپنا کردار نہیں دیکھا. اب میں جو کہوں کہ جناب بازاروں کے اندر پھرنا حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند نہیں تھا، آپ نے فرمایا یہ شیطان کا جو ہے وہ ڈیرے ہیں، یہ جنت کے باغ ہے وہ شیطان کے بسیرا ہے، وہاں پر شیطان ہے، اور میں خود جناب کبھی اس کی دکان پہ بیٹھا، کبھی اس کی دکان پہ بیٹھا، کبھی وہاں چوک پہ بیٹھا، کبھی اس پٹے پہ بیٹھا، کبھی اس کو پکڑ کے بیٹھ گیا، کبھی اس کو پکڑ کے بیٹھ گیا. تو حضور میرا اشر کیا ہوگا؟ میرا اشر یہ ہوگا فرشتے یہاں سے پکڑیں گے اور ایسے ایسے کاٹیں گے. تکلیف کا احساس یہ جلد کے اوپر ہے. کبھی ٹیکا لگتے دیکھتے نہیں، ٹیکا لگتا نا کتنی لمبی سوئی ہوتی ہے وہ ساری اندر گھسڑ دیتے ہیں. صرف درد کہاں ہوتا ہے؟ یہ جلد کے اوپر، چمڑی کے اوپر، بس چمڑی محسوس کرتی ہے. چمڑی کے اندر سے وہ ایک دفعہ سوئی گزر گئی، اب اندر کہاں تک جا رہی ہے یہ پتہ نہیں چلتا. اللہ کی ذات جہنمیوں کی چمڑی کو سلامت رکھے گا. کٹا پھر لگایا، چمڑی پھر سلامت ہوئی، تاکہ لمحہ بلمحہ یہ بندہ تکلیف محسوس کرے، لمحہ بلمحہ تکلیف محسوس کرے. میں بولوں ٹی وی کے خلاف، میں بولوں کیبل کے خلاف، میرے گھر میں ٹی وی بھی پڑا، میرے گھر میں کیبل بھی پڑی ہو، حضور سیدی اللہ نے کہاں پر میری زبان میں اثر پیدا کرنا؟ کس بندے نے میری بات پر عمل؟ کوئی عمل نہیں کرنے والا تھا. اور سب سے بڑا عالمی آئیے ہو چکا، یہ رب کعبہ کی قسم، قرآن نے 1441 سال پہلے چیلنج کیا، 1441 سال تک کوئی بھائی کا لال اس کے چیلنج کو نہیں توڑ سکا. اس کا مطلب یہ ہے یہ نظام اور یہ کتاب اور یہ قانون ایسا زبردست قانون ہے کہ قیامت کی دیواروں تک اس جیسا قانون کوئی بھائی کا لال دوبارہ نہیں دے سکتا. یہ تیرے میرے سونے نبی کا نظام ہے، اللہ کا کلام ہے، قیامت کی دیواروں تک یہ روشن پر چمکتا رہے گا. جب سارے زمانے کو اس بات کا پتہ ہے تو پھر عمل کیوں نہیں کرتے؟ اس کا مطلب ہے پھر کوئی نہ کوئی تو طاقت ہے جو اس کے خلاف. آج مسلمان ہر جگہ پہ پٹ رہا ہے، کشمیر میں مار کھائے، بوسنیا میں مار کھائے، چیتنیا میں مار کھائے، چائنا میں مار کھائے، دنیا کے ہر خطے میں مسلمان مار کھائے. سٹالن مارنے والا، ہٹلر مارنے والا، سارے زمانے کے عیسائی، یہودی، سکھ، ہندو، یہ ہندوستان میں مسلمان کے ساتھ کیا اثر کیا جا رہا ہے؟ یعنی مار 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 کے ان کی نسل کو سفارستی سے ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن رب کعبہ کی قسم ہے، اس کی میں قدرت پر قربان جاؤں، ہر جگہ مار کھانے کے بعد بھی مسلمان زندہ ہے، مار کھانے کے بعد بھی، اس کے نظام کو مٹا دینے کے بعد بھی اس کا نظام زندہ ہے. اس کا مطلب یہ ہے میرا رب یہ چاہتا ہے مسلمان بھی باقی رہے، قرآن بھی باقی رہے، رب کی منشا ہے. ورنہ بھائی جان ہر جگہ مار کھائے مسلمان،
بچے بھی مار رہے ہیں، عورتیں بھی مار رہے ہیں، بندے بھی مار رہے ہیں، ساتھ جس طرح جو جس طرح مسلمان کو تکلیف دی جا سکتی ہے۔ پھر میری سمجھ میں ایک ہی بات آئی ہے کہ ابھی بھی ہم ہمارے اندر کچھ ایسے لوگ موجود ہیں، آج ہمارے اندر کچھ ایسے موجود ہیں جن کے سینے آج بھی خالص ایمان سے چمک رہے ہیں۔ اس خالص ایمان نے آج بھی ہمارے اس برادری کو، مسلمان برادری کو بچا کے رکھا ہوا۔ آج بھی کچھ ایسے شرم و حیا والے ہیں کہ جب وہ چلتے ہیں تو ڈنگروں کی طرح منہ اوپر اٹھا کے نہیں چلتے۔ قرآن کہتا ہے وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا واذا خاطبهم الجاہلون قالوا سلاما۔ آج بھی بندے ایسے موجود ہیں جو زمین پر چلتے ہیں تو نگاہیں ان کی نیچے ہیں، آج بھی بندے ایسے موجود ہیں جاہل لوگ ان سے بات کرتے ہیں، جب بکواس کرنے والے ان سے بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں قالوا سلاما، اللہ تمہاری خیر کرے، جناب میں ایسی بے خدا گفتگو کے اندر شامل نہیں ہو سکتا۔ اللہ نے ان لوگوں کی وجہ سے آج بھی آج ہمارا مزاج ایسے ہو چکا ہے، جو مکار ہیں، جو لچے ہیں وہ اتنے اونچے ہیں، جو لچا اتنا اونچا۔ میں قربان جاؤں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی شان پر، اللہ نے ایسا کلام دیا کہ آج جس کا دل کرتا ہے نا کہ ہر کوئی قرآن اٹھا کے بیٹھا ہے، یہ بھی کافر، وہ بھی کافر، یہ بھی مشرک، وہ بھی مشرک، یہ بھی بدعتی، یہ بھی بدعتی، اپنی رائے سے تفسیریں کر رہے ہیں، اپنی رائے سے تفسیریں کر رہے ہیں۔ یہ صدیوں پہلے قرآن نے بتایا تھا ایسے منافق تمہارے اندر آئیں گے۔ قرآن کہتا ہے ان الذین یلحدون فی آیاتنا لا یخفون علینا افمن یلقی فی النار خیر امن یأتی یوم القیامة اعملوا ما شئتم انہ بما تعملون بصیر۔ پڑھا قرآن، کڑا ترجمہ، اور تفسیر کون سی کی جو دل کو پسند ہے۔ میں ایک موٹی سی مثال میں فرقہ واریت کو نہیں بولتا، میں قرآن پاک کے اوپر زیادہ میری توجہ رہتی ہے کہ اللہ ہمارے سینوں کو قرآن سے منور کرے، اللہ کے کلام سے منور کرے، اللہ کے پیغام سے منور کرے۔ ایک عام سی ہمارے اندر سوچ پیدا ہو چکی ہے، کیا اللہ کے سوا کوئی کچھ نہیں دے سکتا، اللہ کے سوا کوئی اس دنیا کے اندر کوئی شے نافع نہیں ہے۔ قرآن کہتا ہے اذهبوا بقمیصی هذا فألقوه على وجه ابی یأتی بصیرا۔ ایک اللہ کا نبی مصر میں درواگر ہے، بھائی اس کے پاس آئے اور بتایا جناب آپ کے ابا جان جو اللہ کے نبی ہیں آنکھوں کی بصارت جا چکی ہے۔ اللہ کے نبی نے یہ نہیں کہا میں دعا کروں گا، بے شک اللہ کا نبی دعا کرے اللہ قبول کرتا ہے، اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے۔ اللہ کے نبی نے کیا کیا؟ قرآن کہتا ہے اللہ کے نبی نے اپنی قمیض ان کو دی اور کہا جاؤ یہ لے جاؤ اور میرے ابا جی کی آنکھوں کے اوپر لگانا، اللہ ان کو ان کی بینائی واپس عطا کرے۔ بھئی اگر یعقوب علیہ السلام بھی اللہ کا نبی ہے، یوسف علیہ السلام بھی اللہ کے نبی ہے، اللہ کا نبی اللہ سے مانگے اللہ نہیں دے گا؟ اگر اللہ نے نبی کو نہیں دینا تو پھر کس کو دینا ہے؟ نبی سب سے زیادہ قریب ہے رب سے، نبی وسیلہ ہے، نبی واسطہ ہے، نبی ذریعہ ہے، خالق اور مخلوق کے درمیان۔ وہ ادھر سے لیتا ہے ادھر دیتا ہے، ادھر سے وصول کرتا ہے ادھر عطا کرتا ہے۔ اکلی فرمان انما انا قاسم واللہ یعطی، اللہ مجھے لیتا ہے، نبی اللہ سے لیتا ہے مخلوق میں دیتا ہے، نبی دعا کرتا ہے اللہ قبول کرتا ہے۔ قرآن کہتا ہے قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها۔ قرآن بتاتا ہے کہ اگر اللہ کے نبی کے دل میں خیال بھی آ جائے کسی بات کا، دل کے اندر بھی اللہ سے مانگے تو اللہ اس کے دل کی بات کو بھی اتنا مقبول رکھتا ہے
کہ نبی کے دل میں بات آئے. تو قرآن کہتا ہے دل میں اٹھنے والے خیال کو اللہ اتنے ویلیو دیتا ہے, اللہ کعبے بدل دیتا ہے. بابو جدھر تیری مرضی ہوگی ہم کعبہ ادھر ہی کر دیں گے. یا اللہ کے نبی وہ مانگتے یا وہ مانگتے, اللہ دے نہیں سکتا تھا. لیکن یہ بیچ میں قبیض والا چکر کیوں چلایا؟ کیونکہ معلوم تھا قرآن کو ایسا زمانہ بھی آئے گا کہ اللہ کے سوا کوئی کچھ نہیں دے سکتا. اللہ کی ذات اگر چاہتی تو پتھر سے پانی نہیں نکل سکتا تھا. قرآن کہتا ہے فعل کے آثار. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ڈنڈا مارا پتھر کے اوپر, بارہ چشمے نکل آئے. پتھروں پر ڈنڈے مارنے سے پانی نہیں نکلا کرتا, لیکن جب اللہ کا نبی مارے تو پتھروں سے پانی بھی نکلتا ہے. پانی میں کبھی راستے نہیں بنا کرتے, وہ بھی جالی دار راستے. قرآن کہتا ہے اللہ کا نبی ڈنڈا مارے تو جالی دار راستے بھی بنتے ہیں. یہ ساری چیزیں بالکل سائڈ میں رکھ کے ہم کہیں جناب یہ سب کچھ غلط ہے جناب. کوئی پیر نہیں, کوئی فقیر نہیں, کوئی ولی نہیں, کوئی کتب نہیں, کوئی غوث نہیں, یہ سب غلط ہے, یہ شرک ہے, یہ بدعت ہے. قرآن کہتا ہے یہ لوگ وہ ہے جنہوں نے اپنے مقصد کی تعریفیں کی. حضرت سیدنا زکریا علیہ نبی الصلوۃ والسلام اللہ کے نبی حضرت بی بی مریم کے پاس آئے, سوال کیا جب اللہ تعالی کی طرف سے ان کو, قال یا مریم انا لکی ھذا, قالت ھو من عند اللہ. اے مریم یہ کہاں سے آیا؟ یہ پھل بے موسم پھل یہ کہاں سے آئے؟ اللہ نے دیا. حضرت وہ بھی نہیں دلا شاہ انسان, اللہ جب دینے پہ آتا ہے ان کو پوچھتا نہیں. قرآن کہتا ہے هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة انك سميع الدعاء. اللہ کا نبی جہاں مرضی کھڑا ہو کے دعا کرے اللہ قبول کرتا ہے. اہل سنت کا یہ متفقہ عقیدہ ہے, اللہ نے عورت کو نبوت نہیں دی. عورت ولیا تو بن سکتی ہے, لیکن عورت کبھی نبی نہیں ہو سکتی. اللہ کے نبی زکریا علیہ السلام کس کے پاس کھڑے ہیں؟ اللہ کی ولیوں کے پاس. هنالك دعا, قرآن کا الفاظ بول رہے ہیں, وہیں پر کھڑے ہو کر اللہ کا نبی دعا کر رہا ہے. اس کا مطلب ہے جہاں پر نیک بندے ہو وہاں دعائیں قبول جلدی ہوتی ہیں. اللہ والے زندہ ہوں یا اللہ والے پردہ کر جائیں, وہاں پر کھڑے ہو کے دعائیں کرنا یہ قرآن کا سبق ہے, یہ شرک و بدعت نہیں. اب ایمان سے بتاؤ کو حدیث آپ کو یاد آ رہی ہے کہ نہیں؟ سب سے بڑا فرق کس نے کیا کہ ممبر سے اٹھنے والی آواز کیا پر بیٹھنے والی. ہم کہتے ہیں ہمیں 4,000, 5,000, 10,000 والا مولوی ملنا چاہیے جو ہماری بھی غلامی کرے, ہمارے بچوں کی بھی غلامی کرے. پھر ہے ایسے کرے مولوی صاحب, ملک صاحب, چودھری صاحب, فلانا صاحب, فلانا صاحب, ہمارے آگے بھکاری بنتے رہے. جب تم نے اپنی مسجد کے پیشوا کو بھکاری بنا دیا ہے, وہ کیا دین کی تبلیغ کرے گا؟ وہ تبلیغ نہیں کر سکتا. وہ تمہاری طبیعت کے مطابق قرآن سنائے گا, تمہاری سوچوں کے مطابق, تمہارے تخیلات کے مطابق. ملک صاحب ناراض نہ ہو جائے, چودھری صاحب ناراض نہ ہو جائے, فلاں صاحب ناراض نہ ہو جائے, پاڑ میں گئے سارے. مرنا میں نے اپنی قبر میں جانا ہے, سوال مجھ سے کیا جانا ہے, اصل میں نے اللہ کی بارگاہ میں عدالت میں کھڑا ہونا ہے. بات کرو, سیدھی کرو, یا تو کہنا چھوڑ دو راز اللہ ہے, پھر کہا کرو ہماری انتظامیہ راز ہے. بات کرو, سیدھی کرو, نبے کعبہ کی قسم ہے یہ منبر ٹھیک ہو جائے, آدھا معاشرہ ٹھیک ہو جائے. آپ قرآن سے یاری لگا دو, معاملات سارے صحیح ہو جائیں گے. قرآن کا چیلنج 14 صدیاں گزر چکی ہیں, کوئی آج تک توڑ نہیں سکا. یار قرآن بول کے تم سے کہے مجھ جیسی کتاب کوئی نہیں, مجھ جیسا نظام کوئی نہیں, پھر بھی ہم چھوڑ کے بیٹھے ہیں. تو اس میں پھر ایمان سے بتاؤ پھر وقوف کون بے وقوف ہے؟ قرآن کو چھوڑ کے بیٹھے رسوائی ہمارے اندر میں. دعا کرتا ہوں اللہ ہمیں قرآن پاک سمجھنے کی توفیق دے.